رحمان الرحیم، غسل اور نانے میں فرق۔ تو کچھ لوگوں کو غسل اور نانے میں فرق نظر نہیں آتا، حالانکہ نہانا بغیر قصد کے، بغیر ارادہ کے، بغیر نیت کے اور بغیر ترتیب کے ہوتا ہے۔ ایک بندہ جو ہے وہ غسل خانے میں داخل ہو جاتا ہے، صابن وغیرہ سے مکمل طور پر اپنی باڈی کو جو ہے وہ پانی ڈال دیتا ہے، نہا لیتا ہے، تو اس سے غسل نہیں ہوتا۔ غسل ہوتا ہے کہ انسان ارادہ بھی کرتا ہے اور نیت بھی کرتا ہے کہ میں غسل جمعہ کرتا ہوں یا کرتی ہوں، یا غسل جنابت، یا جو ہے وہ جیسے عورتوں کے لیے غسل حیض ہے، ان کی نیت کرنی ہوتی ہے، ارادہ کرنا ہوتا ہے، اور اس کے بعد پانی ترتیب کے ساتھ ڈالنا ہوتا ہے۔ مثلا سب سے پہلے سر و گردن، پھر دائیں سائڈ آگے اور پیچھے پاؤں تک، اور پھر بائیں سائڈ۔ اس کو غسل کہتے ہیں۔ لیکن اس بغیر نیت کے، بغیر ارادے کے، بغیر ترتیب کے اگر آپ نہاتے ہیں تو اس کو نہانا کہیں گے، غسل نہیں کہیں گے۔